السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور رہیں ہر خبر سے باخبر. لیے چلیں گے آپ کو رینالا خورد, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے عمران خوشی. رینالا خورد چیئرمین مارکیٹ کمیٹی ظہیر بابر چودھری سے شہریوں کے وفد کی ملاقات, علاقے کے مسائل کو حل کرنے کے لیے تعاون کی یقین دہانی. رینالا خورد شہریوں کے وفد کی چیئرمین مارکیٹ کمیٹی ظہیر بابر چودھری سے ان کے آفس میں ملاقات کی گئی. علاقے کے مسائل کو ترجیح ہی بنیاد پر حل کیا جائے گا. چیئرمین مارکیٹ کمیٹی ظہیر بابر چودھری نے کہا کہ علاقوں کے مسائل کو ترجیح بنیاد پر حل کیا جائے گا. عوام کی دادرسی کے لیے ہم وقت حاضر ہوں.